السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. سمية بنت خياط حضرت عمار رضي الله عنه کی والدہ تھی، یہ بھی اپنے لڑکے حضرت عمار رضي الله عنه اور اپنے خاوند حضرت یاسر رضي الله عنه کی طرح اسلام کی خاطر قسم قسم کی تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کرتی تھیں، مگر اسلام کی سچی محبت جو دل میں گھر کر چکی تھی اس میں ذرا بھی فرق نہ آتا تھا. ان کو گرمی کے سخت وقت دھوپ میں کنکریوں پر ڈالا جاتا تھا اور لوہے کی زرہ پہنا کر دھوپ میں کھڑا کیا جاتا تھا تاکہ دھوپ میں لوہا تپنے لگے اور اس کی گرمی سے تکلیف میں زیادتی ہو. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ادھر کو گزر ہوتا تو صبر کی تلقین فرماتے اور جنت کا وعدہ فرماتے. ایک مرتبہ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا کھڑی تھیں کہ ابو جہل کا ادھر کو گزر ہوا، برا بلا کہا اور غصے میں برچھا شرمگاہ پر مارا جس کے زخم سے انتقال فرما گئیں. اسلام کی خاطر سب سے پہلی شہادت انہی کی ہوئی. عورتوں کا اس قدر صبر، ہمت اور استقلال قابل رشک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب آدمی کے دل میں کوئی چیز گھر کر جاتی ہے تو اس کو ہر بات سہل ہو جاتی ہے. بس میرے بھائیوں دوستوں، جو آج ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر چلنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.